أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد 26 محرم 14 اگست القائم گروپ فروق عزاداری کی جانب سے امام بارگاہ بقیت اللہ میں امام زین العابدین علیہ السلام کی شہادت کی مناسبت سے مجلس منعقد کی گئی۔ مجلس کا آغاز مولانا غلام رسول نے قرأت قرآن اور حدیث قصہ سے کیا۔ بعد قرأت قرآن اور حدیث قصہ القائم گروپ فروغ عزاداری کے نوجوان ایان علی اور عرفان حیدر نے سلام پیش کیا۔ مجلس سے خطاب علامہ عروج زیدی نے کیا اور سینکڑوں لوگوں نے شرکت کی۔ دوران مجلس بچوں میں کتابیں تقسیم کی گئیں اور ٹیسٹ بھی لیا گیا۔ مجلس میں سبیل شہداء کربلا اور نظر امام کا اہتمام بھی کیا گیا۔ بعد مجلس القائم گروپ فروغ عزاداری کے نوجوانوں نے نوحہ خوانی بھی کی۔ کفن لے کے جائیں گے